मामलात होते रहते रहे, कभी भी गलत नहीं होती। हमें पीपल्स पार्टी अपना वो खोया हुआ मुकाम, कोई एक परवेज जो अवाम के मफाद के लिए हो और उसमें उनका अपना कोई जाती फायदा ना हो, तो मैं ये समझ इतना कमजोर उम्मीदवार जितना ये परवेज अलाई साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद बशारत लोधी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का प्रोग्राम हमने एक शख्सियत के हवाले से तरतीब दिया है और वो शख्सियत हैं चौधरी बद्र इस्लाम, जो 2 बार डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के सदर रहे और बड़ी जुर्रतमंद आवाज़ और बड़े जुर्रतमंद फैसले किए उन्होंने अपने टेन्योर में। इंटरव्यू इस हवाले से हम उनसे करेंगे कि वो हाल ही में पीपल्स पार्टी में आए हैं, उन्होंने ज्वाइन किया है और इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं चौधरी बद्र इस्लाम साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चौधरी बद्र इस्लाम साहब, फरमाइएगा कि आपने हाल ही में पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया है, हालांकि पीपल्स पार्टी पंजाब के अंदर अब बहुत कमज़ोर पोजीशन में चली गई है, इसको ज्वाइन करने की कोई ख़ास वजह थी? साहब ये कुछ इस तरह, पीपल्स पार्टी से मेरा ताल्लुक आप कह लें तालबी के ज़माने से और है, और सन 67 में 67 में जब जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने पार्टी बनाई नहीं थी, लेकिन पार्टी बनाने का, तो उस वक्त भी मैं उनके उस पार्टी उनके इस तसव्वुर के साथ था, हालांकि मेरी उम्र उसकी नहीं थी और मैंने कभी भी पार्टी को नहीं छोड़ा। लेकिन कुछ साल पहले कुछ वजूहात ऐसी थी जिनसे ये ताल्लुक कुछ कम पड़ गया और मैंने एक तरह से अपने आप को गुजरात की जो पार्टी की पॉलिटिक्स थी उसे एक साइड पे कर दिया। अब जब दोबारा से मैंने अपनी सरगर्मियों का पार्टी के अंदर आगाज किया है, तो मैं इसको ये नहीं कहूंगा कि मैंने पार्टी को ज्वाइन किया है, बल्कि मैं ये कहूंगा कि ये तजदीद वफा है। इस पार्टी के साथ जो मेरा रिश्ता था, जो किसी वजह से कमजोर पड़ा था चंद सालों के लिए, कुछ अरसे के लिए, उसकी एक तजदीद हुई है। आपके सवाल का जो दूसरा हिस्सा है कि पंजाब में पीपल्स पार्टी की उस तरह की बात नहीं है जिस तरह कभी ये पार्टी पंजाब की सियासत में आ भी थी। पार्टियों की सियासत में और मुल्कों की सियासत में इस तरह के मामलात होते रहते हैं। कभी कोई पार्टी कमजोर पड़ती है, अवाम को किसी एक वजह से उस पार्टी की कोई अदा पसंद नहीं आती, तो फिर वक्त गुजरता है और वो पार्टी अवाम की नजरों में दोबारा से उनकी आंखों का तारा बनती है। मैं ऐसा समझता हूं कि लोगों ने पीपल्स पार्टी के बारे में जो सोचा वो दुरुस्त, क्योंकि अवाम की राय कभी भी गलत नहीं होती और अब उनके पीपल्स पार्टी के बारे में बदल चुकी है और बदलेगी और इंशाल्लाह ताला वो वक्त अब ज्यादा दूर नहीं है कि जब पंजाब में पीपल्स पार्टी उसी शौर शौकत के साथ अपना वो खोया हुआ मुकाम हासिल करेगी जो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद के जमाने में था, जो शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के जमाने में था। जी चौधरी बद्र इस्लाम साहब, आपने फरमाया कि अब दोबारा पीपल्स पार्टी पंजाब में राइज करेगी। राइज करने के सर्कमस्टांसेस आपको नजर आते हैं या कुछ ऐसे स्लोगन्स हैं या लीडरशिप के कुछ नए एजेंडे और प्रोग्राम हैं जिसकी वजह से वो पंजाब में रीगेन करेगी अपनी ग्राउंड को? लोधी साहब, इस कौम को मुख्तलिफ कुव्वतों ने मिलजुल कर एक ख्वाब दिखाया। ये चंद साल पहले की बात है। अवाम ख्वाब के पीछे कुछ इस तरह की बात हुई कि लगे और फिर उन लोगों को जिन्होंने ये ख्वाब दिखाया था उनको मौका मिला कि वो कोई ताबीर जो थी इस ख्वाब की लोगों को दिखा सकते। लेकिन आज आपके सामने है कि वो लोग जो आए इस तरह से झूठी अफसाने सुना के इस कौम को, वो मुल्क की मैशत को किस हालत में छोड़ के गए, वो मुल्क की माशरत को किस हालत में छोड़ के गए हैं। और आज पाकिस्तान की जो भी सूरत हाल है वो उस ख्वाब, जो झूठा ख्वाब था, उसको दिखाने की वजह से है। और अब लोग बहुत अच्छी तरह ये समझ के हैं कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा अवाम की सियासत की है, पीपल्स पार्टी ने हमेशा मुक़ब्बिल वतनी की सियासत की है और ये पीपल्स पार्टी है जो पूरी कौम के लिए एक मंजिल का तयन कर सकती है। और इंशाअल्लाह ताला अब अवाम की सोच जो है वो मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुकी है और अब आप हम सब देखेंगे कि आने वाले जमानों में पार्टी न सिर्फ पंजाब में बल्कि पाकिस्तान के तमाम सूबों में और पाकिस्तान के तमाम इलाकों में अपना वो खोया हुआ मुकाम हासिल करेगी। पीपल्स पार्टी एक नेशनल लेवल की पार्टी है, ये किसी एक इलाके की पार्टी नहीं है और ये पाकिस्तान की सालमियत की जमानत पीपल्स पार्टी की ये कुव्वत है
کہ وہ کسی ایک خاص علاقے کی، کسی ایک خاص نسلی گروہ کی، کسی ایک خاص سوچ رکھنے والے لوگوں کی جماعت نہیں ہے، بلکہ یہ پاکستان کے عوام کی ایسی جماعت ہے جو گوادر سے لے کر چترال تک اور چترال سے لے کے پاکستان کے کونے کونے میں، کوئٹہ، جدھر ہم جائیں، جس صوبے میں جائیں، جس لسانی نسلی گروہ میں جائیں، وہاں اس کی موجودگی کا احساس ہوتا ہے، اور یہی پاکستان کی سالمیت کی ضمانت ہے۔ بدر حسین صاحب، کیا آپ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں؟ کون سی سیٹ سے الیکشن لڑیں گے؟ صوبائی سیٹ سے، قومی اسمبلی کی سیٹ سے؟ لودھی صاحب، جو فیصلہ قائدین کریں گے، آصف علی زرداری صاحب کریں گے، بلاول بھٹو فرمائیں گے، میں اس فیصلے کا پابند ہوں گا۔ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے پرویز لائی والے حلقے میں یہ 34 جو بنتا ہے کجا والا حلقہ، اس میں الیکشن لڑنا چاہیے پروونشل اسمبلی کا، میں وہ لڑوں گا۔ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے کسی دوسری سیٹ پہ نیشنل اسمبلی پہ لڑنا چاہیے تو وہ الیکشن میں لڑوں گا۔ جو بھی پارٹی فیصلہ کرے گی، جس طرح کا فیصلہ بھی کرے گی، میں اس پہ عمل درآمد کروں۔ بدر حسین صاحب، آپ نے بتایا کہ آپ پی پی 34 سے الیکشن لڑنے کا ارادہ رکھتے ہیں، یا جب ظاہر ہے کہ ٹکٹ ملے گی تو پیپلز پارٹی کی تو تب آپ الیکشن لڑیں گے، لیکن چودھری پرویز الہی تو اپنے حلقے میں بہت مقبول ہیں، وہ تو اپنے حلقے میں کبھی ناکام نہیں ہوئے، کبھی شکست نہیں انہوں نے کھائی، اور اس دفعہ تو دوبارہ جب وزیر اعلیٰ بھی بنے اور اس سے پہلے اسپیکر رہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں، انہوں نے بہت سارے وہاں کام کروائے ہیں، ان کی وہاں کافی اثر رسوخ ہے، وہ وہاں مقبول بھی کہے جاتے ہیں۔ لودھی صاحب، اگر نامعلوم قوت کا جو عنصر ہے وہ چودھری پرویز الہی کی الیکشن کی جو مہمات گزری ہیں 83 سے لے کے آج تک، اس عنصر کو اس میں سے نکال دیا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اتنا بودا، اتنا کمزور امیدوار پورے پنجاب میں کسی دوسری جگہ پہ نہیں ہے جتنا یہ پرویز الہی صاحب ہے۔ یہ قوتیں تھیں، یہ حالات ان کے اس طرح کے تھے، ان کی جو گٹھ جوڑ تھا ملکی لیول پہ وہ کچھ اس طرح تھا کہ وہ ان قوتوں کو استعمال کرتے رہے اور وہ ان کے لیے استعمال ہوتی رہی، اور اس کے نتیجے میں دھاندلی کے زور پر، طاقت کے استعمال کے زور پر، بلکہ میں اس سے آگے کہوں گا کہ غنڈہ گردی کے زور پر، بلکہ دہشت انگیزی کے زور پر انہوں نے ہر الیکشن جیتا ہے۔ جن لوگوں نے ان الیکشنوں کو دیکھا ہے وہ یہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر نہیں کہہ سکتے کہ اس میں طاقت کا اور غلط ذرائع استعمال کرنے کا عنصر شامل نہیں ہوا کرتا تھا۔ جب بھی منصفانہ غیر جانبدارانہ الیکشن ہوں گے اور وہ جو قوتیں جو ان کے ساتھ سپورٹ میں آ جاتی تھی وہ غیر جانبدار ہوں گی، تو آپ دیکھیں گے، آپ میری بات کو چھوڑے، ایک چھوٹا سا کارکن بھی اگر پیپلز پارٹی کا اس کے مقابلے میں آئے گا تو وہ اس کو شکست دے گا۔ باقی رہے گی بات ان کے کام کرنے کی، تو ان کا جو کام ہے وہ سامنے بول رہا ہے، بارشوں کا زمانہ ہے، جگہ جگہ دیکھ لیں وہ کام بول رہا ہے۔ جس طرح سے انہوں نے اپنے ذاتی مفادات کے لیے کام کرائے، یہ جو انہوں نے یہ مشیانہ کے قریب ڈویژنل ہیڈ کوارٹر والا منصوبہ بنایا، اور اس منصوبے کے ساتھ جو انہوں نے زمینوں کی خرید و فروخت کا استعمال وہ کیا کام، اور جو سڑکیں بنوائی، وہ بول بول کر کہتی ہے کہ وہ صرف ایک شخص کے مالی مفادات کے لیے اور ایک طرح کی لوٹ مار جو پاکستان کے وسائل کی ہو سکتی ہے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے، وہ تھا، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ جن لوگوں کی زمینیں اونے پونے داموں پر انہوں نے وقت سے پہلے، جب ان کے آئیڈیا تھا کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے تو یہ ان کا طریقہ کار ہے، تو وہ اس علاقے میں زمینیں اونے پونے طاقت کے زور پر، جبر کے زور پر ہتھیاتے ہیں، خریدنے کے طریقے میں، کسی بھی دوسرے طریقے میں۔ تو کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جن لوگوں کے ساتھ یہ ساری زیادتی ہوئی ہے، جو پارٹ تھے ان ساری ٹرانزیکشنز کا، ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ اور جس طرح سے سڑکوں کو وسیع کرنے کے بہانے میں سڑکوں کے ارد گرد کی زمینوں کو ہتھیایا گیا، جس طرح کا جبر کیا گیا، اس کے بعد اگر موقع ملتا ہے عوام کو، غیر جانبدار ایک الیکشن ہوتا ہے، ایک منصفانہ الیکشن ہوتا ہے، تو میں نہیں سمجھتا کہ ایک بھی کام ان کا حلقہ کجا میں ایسا ہے جس میں ان کی ذات کا کوئی فائدہ نہ ہو اور بلکہ عوام کا فائدہ ہو۔ انہوں نے جو کچھ بھی کیا، اگر کیا تو اپنی ذات کے فائدے کے لیے کیا۔ اگر انہوں نے کنجا کے قریب اپنا گھر بنایا تو اس گھر کے لیے سڑکوں کا جال بچھا دیا۔ اگر انہوں نے وہاں جگہ ایک
मछियाना के करीब वो कॉलोनी अपनी बनाने के लिए या जो भी उनके जहन में एक प्रोग्राम था, जमीनें खरीदी तो वह सड़कों की इन्वेस्टमेंट शुरू की। कोई एक काम परवेज लाई साहब ने अपनी पूरी जिंदगी में ऐसा नहीं किया जो अवाम के मफाद के लिए हो और उसमें उनका अपना कोई जाती फायदा ना हो। अब जो मुकदमात चल रहे हैं, अब जो सरकारी मुलाजमीन जो शामिल थे इस सारे काम में वो पकड़े जा रहे हैं, जिस तरह कमीशन के मामला सामने आ रहे हैं, जिस तरह वो सड़कें बनाने वाले भागे हुए हैं पाकिस्तान से, और जिस तरह मुख्तलिफ महकमे उनकी करप्शन के जो मामला थे उनकी इंक्वायरीज कर रहे हैं और जो कुछ हो रहा है, क्या ये अवाम की आंखें खोलने के लिए काफी नहीं है? गुजरात के लोगों की और कुजा के लोगों की आंखें तो बड़े अरसे से खुली हुई थी। ये तो दूसरी कुव्वतें थी जो आ जाती थी और उनको आगे सपोर्ट करती थी। तो इंशाअल्लाह ताला वक्त आएगा, हम देखेंगे कि गुजरात के हल्का पंजाब के अवाम को बुरी तरह से रिजेक्ट करेंगे। अब तक चौधरी परवेज इलाही जीतते चले आ रहे हैं, वो किसी एक इलेक्शन में भी नहीं हारे। तो 85 से लेकर अब तक जितने इलेक्शन हुए हैं उनमें एक बार भी उनका ना हारना इस बात की दलील नहीं है कि वहाँ उनका नेटवर्क मौजूद है, वहाँ उनके लोग मौजूद हैं, वहाँ उनके चाहने वाले मौजूद हैं। आपने फरमाया कि अब औने पौने ज़मीनें खरीदी गई, तो इस हवाले से तो यहाँ बहुत सारे मुजाहरे होने चाहिए थे और लोग चीख चीख कर बाहर आते हैं कि हमारे साथ ज्यादती हो रही है। तो हमने देखा कि कोई बहुत बड़े मुजाहरे सामने नहीं आए। लोधी साहब, परवेज इलाही साहब के जीत में मुस्बत तरीके से कभी भी नहीं हुई। नंबर एक जो फैक्टर हुआ करता था उनकी जीत का, वो था स्टेट की ताकत का इस्तेमाल, क्योंकि स्टेट के जो अदारे होते थे वो किसी ना एक वजह से या दूसरी वजह से हमेशा जितने भी इलेक्शन उन्होंने लड़े हैं उनके पीछे खड़े होते थे। और दूसरी बात कि पीपल्स पार्टी में और दूसरी जमातों में इत्तेहाद नहीं था। अब आप शुरू कर लेते हैं, हम 2-3 मिसाल के तौर पर मैं आपको इलेक्शंस बताता हूँ। 1983 में परवेज इलाही साहब ने अपना पहला इलेक्शन लड़ा, वो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का इलेक्शन था, और उनके इरादा जो था, जो प्लान जो था, वो ये था कि अब मैंने डिस्ट्रिक्ट काउंसिल गुजरात का चेयरमैन बनना है। ये जनरल जियाउल्लाह का जमाना था और जियाउल्लाह साहब जाहिर है हर सूरत में ये चाहते थे कि ये उनके दस्तों बाजू बने और ये इनके साथ वो जीते। तो उनके मुकाबले में पीपल्स पार्टी ने 2 उम्मीदवार खड़े किए। एक उनके मुकाबले में मेरा नाम था और एक नसीर सम्मा साहब। अब पार्टी का एक ग्रुप नसीर सम्मा साहब को सपोर्ट कर रहा था और एक ग्रुप मुझे सपोर्ट कर रहा था, कि जो मिला के हम दोनों ने वोट लिए उनके वोटों के लगभग थे या उनसे कुछ ज्यादा थे। अब उससे अगले इलेक्शन में चले चलते हैं कि पीपल्स पार्टी ने चौधरी शाहिद हमीद मरहूम को टिकट दिया और पार्टी के दूसरे धड़े ने और एक और धड़े ने राना मकसूद साहब को जाके होते थे उनको कैंडिडेट बना दिया और वो भी खड़े हो गए। अब दोनों के वोट तकसीम हुए, जब वोटों को हम जमा करें तो परवेज इलाही के लगभग वो बराबर वोट उन्होंने हासिल किए। उसके बाद भी ऐसा नहीं, पार्टी के अंदर तकसीम मौजूद थी। इसमें परवेज इलाही की आप स्ट्रेटेजी समझ लें कि, और उनकी जाहिर कामयाबी में ये भी होता है कि मुखालिफ तकसीम होते हैं, तो आपकी पार्टी खुद अंदर से खलफिशार का शिकार थी। तो इसमें डिस्क्रेडिट यकीनन कुछ इस तरह की सूरत हाल थी, लेकिन अब लगता है कि आसफ अली जरदारी साहब ने यह फैसला कर लिया कि पार्टी के अंदर किसी किस्म की जो ग्रुप बंदी है आइंदा से वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और एक फैक्टर और था, लोकल पॉलिटिक्स की सूरत हाल गुजरात की कुछ इस तरह की थी कि कभी भी किसी एक शख्स को एक इलेक्शन लड़ाए जाने के बाद दूसरी बार मौका पार्टी ने नहीं दिया। उस वजह से कोई उम्मीदवार जम के अपनी स्टैंडिंग इस तरह की नहीं बना सका कि वो परवेज इलाही साहब के मुकाबले में एक कुव्वत के तौर पर सामने आता। परवेज इस हल्के में शाहिद हमीद साहब को टिकट मिला, अगली बार उनको नहीं मिला, हालांकि उनकी परफॉर्मेंस बहुत शानदार थी। फिर मियां रशीद साहब को टिकट मिला, अगली बार उनको टिकट नहीं मिला और उनकी जगह वो सरवर जोड़ा साहब आ गए, उनको टिकट मिला। अगली बार सरवर जोड़ा साहब को भी टिकट नहीं मिला और उनकी जगह पे वर्षद जोड़ा साहब आ गए। और इसके बाद अर्शद जोड़ा साहब को भी मौका नहीं मिला कि वो कंसोलिडेट कर सकते अपनी ताकत को। और तारिक जावेद बड़ाइक साहब आ गए, उनकी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस थी, लेकिन अगली बार उनको भी टिकट नहीं मिला। और इस तरह यह सिलसिला चलता रहा। किसी एक पार्टी के शख्स को कभी भी ये जम के उस जगह पे बैठ के अपने कंसोलिडेट करने का मौका ही नहीं मिला। जैसे एक मैं भूल गया हूं, वो सम्मा साहब का है, उनकी परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी थी, लेकिन उनको भी फिर मौका नहीं मिला।
تو بات کچھ اس طرح کیا، یا تو پارٹیاں بہت منظم ہوں اور کارکنوں میں ایک شعور ہو اور ساری باتیں ہوں، یا پھر کسی ایک شخص کو موقع دیا جائے تو وہ اپنی طاقت کو وہاں مجتمع کر سکے. تو یہ بھی ایک فیکٹر تھا جس کی وجہ سے پرویز الہی صاحب کو ایک موقع ملتا رہا کہ وہ بار بار الیکشن جیتتے رہے. لیکن اس لیکن بار تو ایک وقت ہوتا ہے. چودھری پرویز الہی نے کافی ڈیولپمنٹ کے کام کروائے ہیں. ایک نئی روڈ سما سے ڈھل بنگش تک نکالی گئی ہے اور پھر اس سے بہت سارے گاؤں مستفید ہوئے ہیں. اسی طرح اور ڈیولپمنٹ کے کام بھی کروائے گئے ہیں. تو اس سے اس وقت تو ان کا ایج ہونا چاہیے. جی اگر ان کا کوئی ایج ہوتا، ان کے کاموں کی جو نیک نیتی تھی اس پر لوگوں کا یقین ہوتا، تو اب جب وہ جیل میں ہے اور ان کے ساتھ یہ سارا کچھ جو بھی ہو رہا ہے، تو کوئی ایک جگہ کوئی ایک چھوٹا سا کوئی 6 بندے اکٹھے ہو کے یہ مظاہرہ کرتے کہ یہ ہمارے محسن تھے اور یہ محسن جو ہے ہمارے یہاں ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، کوئی 10-15 بندے اکٹھے ہو گئے کوئی بیان بھی کسی اخبار میں دے دیتے. آپ دیکھیں، بے شک آج سے پہلے کا ریکارڈ جب سے وہ جیل میں گئے ہیں آپ دیکھ لیں، ان کے لیے کوئی آواز اٹھی ہوگی کسی دوسرے ضلع میں، لیکن گجرات میں اور یہ خانہ کجا جس میں وہ الیکشن لڑتے ہیں، ایک بھی آواز عوام کی طرف سے نہیں اٹھی جس سے ان کے لیے کسی قسم کی ہمدردی کا اظہار ہوتا ہو. کیونکہ لوگوں کو پتا ہے کہ انہوں نے جو کچھ کیا اپنے مقاصد کے لیے کیا. اگر ان کے کسی مقصد کے پورا ہوتے ہوتے عوام کا بھی چھوٹا موٹا فائدہ ہو گیا تو وہ کوئی مستثنیات ایسی ہو سکتی ہیں، لیکن ان کا کوئی کام، میں یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ چودھری پرویز الہی صاحب نے اپنی زندگی میں حلقہ کجا میں یا کسی دوسری جگہ پہ جو بھی کام کرایا اس میں کبھی بھی ایکسکلوسیولی یہ بات شامل نہیں تھی کہ اس میں عوام کا کوئی فائدہ ہوتا. جب بھی آپ اس کا انالیسس کریں گے اس کا، تو اس میں ان کا یا ان کے قریبی لوگوں کا کوئی فائدہ ہم سب کو نظر آئے. بدر صاحب اگر کسی سے ناانصافی ہوتی ہے، کوئی ایک پارٹی یا ایک لیڈر کرتا ہے، تو عام طور پر عوام اس سے مد مقابل الیکشن لڑنے والے کے پاس جاتے ہیں. کیا آپ سے بھی لوگوں نے رابطہ کیا کہ ہمارے ساتھ یہ ناانصافی یا ظلم ہوا ہے؟ یقیناً اس وقت بہت سے لوگ آئے اور بہت سے لوگوں کو پتا ہے، ہم نے آواز اٹھائی. ہمارے صوبائی اسمبلی کا جو دوسرا حلقہ بنتا ہے گجرات شہر کا، اس میں فخر مشتاق پگام والا صاحب تھے، انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک مہم چلائی. لوگ ہمارے پاس آئے، ہم نے بھی جو ہو سکتا تھا اس وقت کیا، لیکن فضا کچھ اس قسم کی تھی اور اس طرح کا ایک ہولڈ تھا ان کا اور صورتحال تھی کہ وہ اتنی مؤثر آواز نہیں تھی. لیکن اس کا اگر ایک وقت میں آپ طاقت کے زور پر لوگوں کو ڈرا دیتے ہیں، لوگوں کی زمینیں چھین لیتے ہیں یا کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں جس سے ان کو نقصان ہوتا ہے، لوگ نہیں بولتے، تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے لوگوں نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا. اگر لوگوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہوتا تو اب جب موصوف وہاں جیل میں ہے، مجھے افسوس ہے کہ وہ جیل میں ہے، اور تو لوگوں کا ایک بہت بڑا جمع غفیر ہونا چاہیے تھا. یہ سڑکیں تو بلاک ہونی چاہیے تھی کہ اتنا بڑا ہیرو ہمارا اپنے ناجائز طور پر پکڑا ہوا ہے. لوگوں کو پتا ہے جو کچھ انہوں نے کیا، لوگوں کو پتا ہے جو کچھ ان کے بیٹے نے کیا. اور آج صورتحال یہ ہے کہ بیٹا وہاں اسپین میں بیٹھا ہوا ہے، جس طرح کے بھی حالات میں وہ ہوائی جہاز لے کے اپنا سامان بھر کے لے گئے، اور والد صاحب جو ہیں وہ اس عمر میں، افسوس والی بات ہے، اس عمر میں وہ جیل میں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. صاحب اگر ایک تو عام سا سوال کیا جائے آپ سے کہ لوگ خاص طور پہ پی 34 کے لوگ آپ کو کیوں ووٹ دیں؟ لوگ ایک آپ کہہ لیں کہ میں 83 سے ہی آگے چل پڑتا ہوں، 83 سے آگے چلتا ہوں. آج تک لوگوں نے صرف ان کو دیکھا ہے، جو انہوں نے ان کے ساتھ کیا ہے اس کو برداشت کیا ہے. اور اب اتنی لمبی جو اقتدار والی بات چلا نہیں کرتی. عوام کی سوچیں بدل گئی ہیں، حالات اور واقعات بدل گئے ہیں، زمانہ بدل گیا ہے، ایک نئی نسل آ گئی ہے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، میرے پاس نئی نسل کے لوگ آتے ہیں اس علاقے کے، تو میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ یہ جو نئی نسل ہے یہ اس بار اپنا فیصلہ خود کرے گی. اور ہم دیکھیں گے کہ ہم سب، آپ دیکھیں گے، میں دیکھوں گا کہ آخر کار یہ جو ایک ڈرامہ تھا اس کا پھر ایک اینڈ آیا ہے، اور ایک عروج تھا اور اس کا یہ زوال جو ہے وہ آنے والا ہے. بدر صاحب آپ نے فرمایا کہ وہاں لوگوں کے ساتھ بہت ناانصافی ہوئی ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ مظلوم ہیں اس وقت، اور شاید خوف کی فضا اتنی زیادہ ہے کہ لوگ بول نہیں رہے. کیا آپ ان خوفزدہ اور مظلوم لوگوں کی آواز بنیں گے؟ کیونکہ بار میں آپ نے بہت سارے
جرأت مندانہ فیصلے کیے جب آپ صدر تھے، تو کیا اب بھی آپ ان مظلوم لوگوں کی آواز بنیں گے اور وہ چیزیں جو اب تک سامنے نہیں آئیں وہ آنے والے دنوں میں سامنے لائیں گے؟ لودھی صاحب انشاءاللہ تعالی میری زندگی سامنے ہے. جب یہ طاقت اپنے عروج پہ تھی یہ پرویز علیہ خاندان کی، تو بہت سے لوگوں کو ڈرا کے، بہت سے لوگوں کو دھمکا کے، بہت سے لوگوں کو لالچ تھا، لوگ چلے گئے. لیکن میں، آپ کو پتا ہے، سارے ضلع کو پتا ہے، میں ان لوگوں میں سے تھا جنہوں نے آج تک ان کو تسلیم نہیں کیا، اور ہر وقت ہر زمانے میں ان کے خلاف، اس فیملی کے خلاف، ان کی اٹراسٹیز جو تھی عوام کے برخلاف، اس کے لیے آواز اٹھائی ہے. اور یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے. جب بھی میرے پاس کبھی بھی کسی زمانے، میرے ساتھ خود انہوں نے بہت زیادتیاں کی، پرویز علیہ صاحب نے جیلوں میں ڈالا، سب کچھ کیا، لیکن جب بھی میرے پاس کوئی بندہ آیا اپنا مظلوم، تو ایسا مجھے یاد نہیں آتا کہ میں نے اس کا ساتھ نہ دیا ہو. لوگ ڈرتے تھے، لوگ اپنے خوف کی وجہ سے سامنے نہیں آتے تھے. اب لوگ، یہ خوف کی جو فضا تھی وہ ختم ہونا شروع ہوئی ہے. لوگوں نے باہر آنا شروع کیا ہے. لوگوں نے میرے پاس دوسرے لوگوں کے ساتھ اپنی شکایات کا جو تبادلہ خیالات تھا اس بارے میں وہ کرنا شروع کیا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے لوگ جاگیں گے، اور اب یہ ظلم کی جو تاریک رات تھی یہ اب ختم ہوگی، اور لوگ اپنا اچھا فیصلہ کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ حلقہ کجا کے عوام کو، میں کبھی کہتا ہوں ان کو کہ یہ پاکستان تو 47 میں آزاد ہو گیا، لیکن ایک ایکسیپشن کے ساتھ کہ یہ کجا میں آزادی جو نہیں ملی، اور وہ انگریز تو چلے گئے، اور انگریزوں کی جگہ پہ چوری پرویز علیہ صاحب آ کے حاوی ہو گئے کجا کے اوپر. اب وہ وقت بھی آ گیا کہ پورے پاکستان کے ساتھ ساتھ حلقہ کجا کے جو لوگ ہیں یہ بھی انشاءاللہ تعالی آزاد ہوں گے. اور یہ لوگوں کے پاس بہت بڑا موقع ہے. عوام جو کجا کے ہیں، جو ستائے ہوئے ہیں، جو ظلم اور جبر جو تھا اس خاندان کا، اس کا شکار بنے ہیں، آج ان کے پاس ایک بہت بڑا آ گیا ہے کہ وہ اس کے خلاف اپنی جمہوری انداز میں اپنی آواز اٹھائیں اور اس خاندان سے چھٹکارا حاصل کریں. اور مجھے یقین ہے کہ لوگ ایسا کریں گے. بہت شکریہ جناب بدر اسلام صاحب، سابق صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن، اور حال ہی میں انہوں نے پیپلز پارٹی بھی جوائن کی، اور انہوں نے کہا کہ ہم حلقہ جو کجا کا ہے اور گردروا مونگوال شادیوال کا حلقہ وہ بنتا ہے PP 34، اس میں وہ آزادی کی تحریک چلائیں گے اور ان مظلوم لوگوں کی آواز بنیں گے جن کے ساتھ گزشتہ کئی دہائیوں سے ظلم ہوتا رہا ہے، اور وہ چودھری پرویز الہی کے خلاف آزادی کی تحریک کے علم بردار بن کر جناب بدر اسلام صاحب اٹھیں گے. چودھری بدر اسلام صاحب، آپ کا بہت شکریہ. یہ تھا آج کا لائیو ود بشارت لودھی. انشاءاللہ کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.